الیکٹرک کے جی ایم نسیم جانی شیخ نے پریس کلب گھاروں میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا، مزید دیکھتے ہیں محمد علی ملاح کی اس رپورٹ پہ۔ گھارو کے الیکٹرک کے جی ایم نسیم جانی شیخ نے پریس کلب گھارو میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کے الیکٹرک اپنے صارفین کے لیے مزید سہولیات پیش کرنے کا خواہاں ہے، جس کے لیے علاقے میں اے بی سی کیبل کی تنصیب کا کام مکمل کرنے کے ساتھ ساتھ گھارو شہر کو بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے فری کر دیا گیا ہے، جبکہ مزید اس کی بہتری کے لیے کام کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا عملہ اپنے صارفین کی خدمت کے لیے ہر وقت موجود ہے، جو بر وقت صارفین کی شکایت کا ازالہ کر رہا ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ بجلی کے تسلسل سے سپلائی کو جاری رکھنے کے ساتھ ساتھ عوام کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت جلد آر او پلانٹ لگا رہے ہیں، جو علاقے کے لوگوں کو پینے کا صاف پانی مہیا کرے گا۔ ناظرین، اس موقع پر ان کے ہمراہ کیرٹ کے میڈیا کوآرڈینیٹر عادل مرتضیٰ، علی ہاشمی، ثاقب میمن، سعد الدین شیخ، مرتضیٰ چانڈے اور دیگر بھی موجود تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد علی ملا، راز نیوز، گھارو۔